बोल न्यूज हेडक्वार्टर। अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज हेडक्वार्टर्स में खुशामदीद। मैं हूं आपके साथ आमना खटाना। मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं शाइस्ता शहजाद। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन में आज बात होगी तूफान कहां पहुंचा, वजीर आजम को क्या उम्मीद, मुमकिना धांधली के खिलाफ एहतजाज, नवाज शरीफ की वापसी कब, बारिश से कितनी तबाही और भाव ताओ तेज। बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे समंदरी तूफान बिपरजॉय की, जो कि ताकतवर तरीन तूफान की शक्ल इख्तियार कर गया है। तूफान 15 जून को केटी बंदर तक गुजरात किसी जगह टकरा सकता है। तूफान कराची और ठट्ठा से 740 किलोमीटर दूर रह गया है। तूफान की वजह से समंदर में 180 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं, जबकि 30 से 40 फीट बुलंद लहरें भी उठ रही हैं। कराची में तूफान की वजह से गर्मी की शिद्दत में इजाफा और हवा में नमी के तनासुब में भी इजाफा हो गया है। समंदरी तूफान बिपरजॉय बड़े तूफान की शक्ल इख्तियार कर गया। तूफान 15 जून को केटी बंदर तक गुजरात के दरमियान किसी जगह टकराएगा। तूफान कराची के साहिल से 740 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है। समंदर में 180 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवा के झक्कड़ भी चल रहे हैं। तूफान की बिना पर सिंध और बलोचिस्तान के साहिली इलाकों में अलर्ट जारी कर दिया गया। समंदरी मुख्तलिफ डिप्टी कमिश्नर्स ने जो है अलर्ट जारी किए। बलूचिस्तान के जितने भी साहिली इलाके हैं वहाँ पे डिप्टी कमिश्नर्स ने अलर्ट जारी किए हैं और माहीगीरों को हिदायत की गई है कि वो खुले समंदर की जानिब न जाएं। इसी हवाले से हम बताते चलें कि गवादर में कुंटानी हौर के मकाम पर मुकम्मल तमाम कारोबार बंद कर दिए गए हैं। असिस्टेंट कमिश्नर की जानिब से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ था, जिसके बाद वहाँ पे तमाम कारोबार को एहतियाती तौर पर बंद करने की हिदायत जारी की गई है। ठट्ठा, सजावल, बदीन, थरपारकर और उमरकोट में कल से तूफानी बारिशें और आंधी का सिलसिला शुरू हो सकता है। 13 ta 16 जून कराची, हैदराबाद, टंडो मोहम्मद खान, मीरपुर खास में भी गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान 60 ta 80 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से आंधी भी चल सकती है। महकमा मौसमियात का कहना है तेज हवाओं के सबब कमजोर इमारतें, कच्चे घर और बिलबोर्ड्स गिरने का भी खदशा है। कराची में तूफान की बिना पर गर्मी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। आगे देखिए, वजीर आजम का यू टर्न और मेयर के उम्मीदवार आमने सामने। साइक्लोन से 80 किलोमीटर की रफ्तार से तेज हवा चलेगी, 25 फीट ऊंची लहरें टकराएंगी। सिंध हुकूमत ने साहली आबादी के इनखला का मंसूबा बना लिया है। फौज की खिदमत से कुदरती आफत का मुकाबला किया जाएगा। वजीर आला मुराद अली शाह ने कहा कि तमाम इदारों को अलर्ट रहने की हिदायत कर दी है। कल ठट्टा, सजावल और बदीन का दौरा कर सकता हूँ। कह रहे हैं कि जी कराची से हटके ये थोड़ा बदीन, सिजावल, ठट्टा, उमरकोट, थरपारकर, फिर इंडियन गुजरात जो है ना उसकी साहिल को टच करेगा। लेकिन कराची में भी बरसातें होंगी। जो ये कह रहे हैं इस वक्त ये एक्सट्रीमली सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म है और 150 से 160 किलोमीटर पर तकरीबन 100 मील की घंटे की रफ्तार से विंड स्पीड है पहुंचेगा साहिल पे, तो ये घट के 60 to 80 किलोमीटर an hour की विंड्स होंगी। कह रहे हैं कि वो 30 फीट के करीब वेव्स आ सकती हैं। आज सुबह ही हमने कमिश्नर को भी उधर भेज दिया है। पाकिस्तानी अफवाज से भी बात की है कि वहाँ पे इवैक्यूएशन की अगर जरूरत है तो तकरीबन 8 से 9,000 फैमिलीज हैं जिनको इवैक्यूएट करना पड़ेगा। लेकिन हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं। इसके साथ साथ कराची में भी कमिश्नर को हिदायत कर दी गई है कि जो बिल बोर्ड्स हैं, जो ऐसे लूज स्ट्रक्चर्स हैं, उनको सिक्योर करें। और जब ये तूफान हिट करेगा साहिल को तो हम लोगों से भी ये रिक्वेस्ट करेंगे कि उस दिन बेजा घर से ना निकलें। बुहिरा अरब में इस वक्त समंदरी तूफान मजीद शिद्दत इख्तियार कर चुका है। ताकतवर तरीन समंदरी तूफान इस वक्त कराची के जुनूब में मौजूद है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं हमारी नुमाइंदा मरियम हसन से, जो दोल दरिया पर मौजूद है। बताइएगा मरियम, क्या सूरत हाल है वहाँ की? बुहिरे अरब में मौजूद तूफान मजीद शिद्दत इख्तियार करते हुए इस वक्त एक्सट्रीमली सिवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म में जो है वो तब्दील हो चुका है। महकमा मौसमियात के मुताबिक इस वक्त कराची के जुनूब में ये तूफान मौजूद है। 770 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है, जबकि ठट्टा से 750 किलोमीटर का फासला बताया जा रहा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक तूफान के गिर्द
اور اطراف میں تقریباً 20 سے 30 فٹ بلند جو ہے لہریں بلند ہو رہی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ طوفان کے مرکز کے گرد جو ہے 150 تا 160 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے جو ہے وہ تیز ہواؤں کے جھکڑ چل رہے ہیں۔ محکمہ موسمیات نے تمام متعلقہ اداروں کو ہائی الرٹ رہنے کی ہدایت کر دی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ساحلی آبادیوں کو جو ہے خالی کرانے کا جو ہے وہ حکم جاری کیا گیا ہے کہ ان علاقوں سے مکینوں کی جو ہے فوری طور پر ایویکویشن جو ہے اسٹارٹ کروائی جائے اور اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ شہریوں کو سمندر کی جانب آنے سے جو ہے روکا جا رہا ہے۔ کمشنر کراچی کی جانب سے دفعہ 144 کا جو ہے نفاذ کیا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی شہریوں کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ یہاں پر موجود ہے۔ تو بحیرہ عرب میں طوفان کی موجودگی کے سبب سمندری ہواؤں کا سلسلہ جو ہے معطل ہو چکا ہے، جس کے سبب آج اور کل شہر قائد جو ہے وہ شدید گرمی کی لپیٹ میں رہیں گے۔ ہوا میں نمی کا مریم، تناسب بہت شکریہ آپ کا تفصیلات کے لیے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف کی تمام شرائط پوری کر دی ہیں، امید ہے کہ اسی ماہ آئی ایم ایف سے معاہدہ ہو جائے گا، اگر معاہدہ نہ ہوا تو قوم سے خطاب کروں گا۔ لاہور میں سپورٹس کمپلیکس کی افتتاحی تقریب سے خطاب میں کہا کہ سابقہ حکومت نے سارا وقت ہم کو جیلوں میں بھجوانے میں ضائع کیا، اس وقت غریب آدمی بڑی مشکل میں ہے۔ 9 مئی کے واقعات کی مذمت کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ واقعات میں کسی بے گناہ کو گرفتار نہیں کریں گے، لیکن جو واقعات میں ملوث ہیں قانون ضرور حرکت میں آئے گا۔ آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارا معاہدہ کرنے میں اب کوئی دقت نہیں، ہم نے تمام شرائط خلوص سے اور بڑی ایمانداری سے پوری کر دی۔ اب انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آئی ایم ایف کا معاہدہ اسی مہینے میں ہوگا۔ کووڈ کے زمانے میں گیس کی قیمتیں دنیا میں زمین بوس ہو گئی تھی، اس وقت کے سربراہ کو کوئی خیال نہیں تھا کہ میں یہ سستی گیس خرید کے پاکستان کے کروڑوں عوام کو نصیب کروں، ان کے قدموں میں ڈالوں، ان کے جھولی میں ڈالوں، صنعتوں کو چلاؤں، زراعت کو چلاؤں۔ اس کو صرف ایک ہی مولیہ خولیہ تھا کہ کس طرح میں نے نواز شریف کو جیل میں بھجوانا ہے۔ 9 مئی کا جو واقعہ ہے وہ آپ جانتے ہیں، وہ کسی دشمن کی دشمنی سے کم نہیں تھا۔ 9 مئی کا واقعہ، یہ تو دشمن بھی 75 سال میں پاکستان کے ساتھ نہ کر سکا۔ اس لیے قانون اپنا راستہ لے گا، کسی جو کہ قصوروار نہیں ہے اس کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوگی، اور جو اس میں ملوث ہیں قانون کے مطابق ان کو سزا ملے گی، تاکہ پاکستان میں رہتی دنیا تک دوبارہ کوئی اس طرح کی ویر کراچی کے الیکشن میں ممکنہ دھاندلی کے خلاف جماعت اسلامی کا شہر شہر احتجاج۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کی کال پر ریلیاں نکالی گئیں، پیپلز پارٹی کی قیادت کے خلاف نعرے بازی کی گئی، مینڈیٹ پر قبضہ نامنظور کے نعرے لگائے گئے۔ مظاہرین نے خبردار کیا کہ اگر جماعت اسلامی کو دیوار سے لگایا گیا تو اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ میئر کراچی کے الیکشن میں مبینہ دھاندلی کے خلاف احتجاج، جماعت اسلامی کے مختلف شہروں میں مظاہرے اور ریلیاں۔ لاڑکانہ میں جماعت اسلامی نے پیپلز پارٹی کے خلاف مظاہرہ کیا، شرکاء نے مینڈیٹ پر قبضے کی کوشش کے خلاف نعرے لگائے۔ مظاہرین نے کہا کہ جماعت اسلامی کراچی میں جیت چکی ہے، میئر بھی اسی کا ہونا چاہیے، حافظ نعیم کے راستے میں رکاوٹیں ڈالنے کا سلسلہ بند کیا جائے۔ مٹھی میں بھی سینکڑوں افراد نے ریلی نکالی، سراج الحق کی اپیل پر پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرے میں جماعت اسلامی کے کارکنان کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ بہاول نگر میں جماعت اسلامی دفتر سے رفیق شاہ چوک تک احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی کے شرکاء نے بینرز اٹھا کر زبردست نعرے بازی کی۔ مظاہرین نے کہا کہ میئر کراچی کے لیے جماعت اسلامی کی واضح اکثریت کو اقلیت میں تبدیل کرنے کے لیے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے کراچی میں کام کیا ہے، ایک بندہ اتنا چیخ رہا ہے کہ اب اس کو جا کر گھر آرام کرنا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کے حافظ نعیم الرحمان پر وار، کہا اگر ٹی وی پر رونے والا آدمی تعصب کرتا ہے تو اس کا کیا کر سکتے ہیں، یہ رونے والا شخص 15 جون کے بعد خاموش ہو جائے گا۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے کام کیا ہے کراچی میں، اور اسی وجہ سے کراچی کا میئر پاکستان پیپلز پارٹی کا جیلا ہوگا۔ تو میں آج کل ٹی وی دیکھتا ہوں تو مجھے بیماری شروع ہو جاتی ہے، وہ ایک آدمی اتنا رو رہا ہے، وہ یہ ہو گیا، وہ بھائی کہتے ہو کہ اکثریت ہمارے پاس ہے اور پھر کہتے ہو نہیں الیکشن نہیں کراؤ، یہ دونوں چیزیں کیسے ہو سکتی ہیں؟ اپنی آنکھیں کھولیں، تعصب نکالیں تو آپ کو بہت کچھ نظر آئے گا ان بجٹ کی کتابوں میں۔ ہاں لیکن اگر آپ اپنی ایک ٹنل ویژن کرنا چاہتے ہیں اور صرف تعصب کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو کچھ نظر نہیں آئے گا۔ یہ بڑا میں کلیئر آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو بھی یہ کہہ رہا ہے نا، اس کا صرف ایک مقصد ہے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی کامیابی سے ڈر گیا۔ اب ان کے پاس اور کچھ کہنے کے لیے رہ نہیں گئے سوائے برائی کرنے کے، اور ہر چیز میں کرتے ہیں۔ میں تو ابھی آج کل ایک
शख्स कर रहा है 15 के बाद वो चुप हो जाएगा। जमात इस्लामी को पीपल्स पार्टी का मैंडेट कबूल करना चाहिए। हम अभी भी किसी ओहदे पर हुए बगैर कराची के लिए काम कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी के कराची के मेयर के उम्मीदवार मुर्तज़ा वहाब का दावा। कहा, मेयर बनने के बाद इख्तियारात का रोना करने के बजाय काम किया जाए। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान ने जवाब दिया कि जमात इस्लामी के मैंडेट पर शब खून न मारा जाए। कराची के अवाम के मैंडेट पर कब्जा करने की कोशिश हो रही है। आरोज के जरिए हमारी अक्सरियत खत्म की गई। आज पुरअमन एहतजाज करेंगे। पूरे पाकिस्तान में एहतजाज डिक्लेयर किया है। आज पूरे पाकिस्तान के लोग इंशाअल्लाह कराची के अवाम के साथ उनके मैंडेट के साथ खड़े होंगे। अब भी ये उनसे कहते हैं कि वो मैंडेट तस्लीम करें और जमात इस्लामी के इस मैंडेट को कि उसका मेयर बनने जा रहा है उसके ऊपर शब खून न मारें। जमात इस्लामी को उस मैंडेट को एक्सेप्ट करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये मौका देना चाहिए जो मौका कराची के अवाम ने बिलावल साहब को दिया है। नशिस्तों के एतबार से भी जमात इस्लामी की नशिस्तें सिंगल पार्टी के लिहाज से भी सबसे ज़्यादा थीं, जिसको रीकाउंटिंग करके पूरे इलेक्शन के अमले और आरोज के जरिए छीना गया। हम आज भी हम ओहदों पर नहीं आए, लेकिन फिर भी फोकस कर रहे हैं कि काम शहर कराची में कहाँ कहाँ हो रहा है, कहाँ कहाँ काम होने की ज़रूरत। कराची में इंतखाबात पर और कराची के अवाम के मैंडेट पर कब्जा करने की कोशिश हो रही है। अगले साल के बजट में कराची के लिए 182 अरब की स्कीमें रखी गई हैं। 52 अरब रुपए की K4 स्कीम विफाक के पास मंजूरी के लिए ज़ेर इल्तवा है। आंखें खोलें और तासुब छोड़ें तो बजट में बहुत कुछ नजर आएगा। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह बरस पड़े। कहा, बगैर पढ़े बजट पर सिर्फ तनकीद की जा रही है। बजट में 4 बड़े अहदाफ हैं जिनके लिए 800 अरब रुपए मुख्तस किए हैं। अजला के लिए तरक्याती अखराजात के लिए 20 अरब रुपए मुख्तस हैं। साल के बजट में फाइनेंस स्कीम्स हैं वो तकरीबन 81 प्लस 182 अरब रुपए की स्कीम्स बजट में है। 182 अरब जो ऑगमेंटेशन है वो अभी फेडरल गवर्नमेंट में PC1 फंसा हुआ है। मैंने अभी भी प्राइम मिनिस्टर से कहा था मेहरबानी करके वो जल्दी अप्रूव करें ताकि हम अपनी वो 52 अरब रुपए की स्कीम है जो ऑगमेंटेशन की K4 के अपनी आंखें खोलें, तासुब निकालें तो आपको बहुत कुछ नजर आएगा इन बजट की किताबों में। बहुत ही माजरत के साथ किताब खोल के आप भी देख लें तो आपको भी नजर आ जाएगी। बड़े 4 हेड्स हैं, इन चारों को आप मिलाएं तो तकरीबन 800 अरब हो जाता है और ये सारे एसेंशियल सर्विसेज है। 20 अरब रुपए तकरीबन डिस्ट्रिक्ट ADP के भी खर्च कर रहे हैं। बजट ने महंगाई के बारे अवाम की चीखें निकलवा दी हैं। बोल न्यूज़ ने अवाम की आवाज़ इक़्तिदार के ऐवानों तक पहुंचाने का बेड़ा उठा लिया। खुसूसी ट्रांसमिशन में माहिरीन का कहना था कि हुकूमत ने बजट में गुमराहकुन अदाद-ओ-शुमार पेश किए हैं। बजट खसारा अवाम के लिए सख्त मुश्किलात और मईशत के लिए तबाहकुन साबित होगा। शहरियों का कहना था कि हुकूमत ने 1 साल में महंगाई करके उन्हें जीते जी मार डाला है। अवाम की मुआशी कत्लेआम के बावजूद लगता है कि हुकूमत का दिल अभी नहीं भरा। अल्फाज के गोरख धंधे पर मुश्तमिल बजट ने अवाम के लिए खतरे की घंटियां बजा दी। अवाम पर महंगाई का नया और खौफनाक बम गिरने का खतरा शदीद हो गया। बोल न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन में माशी माहिरीन और तज्जियाकारों का कहना था कि हुकूमत ने बजट नहीं बल्कि महंगाई का बम पेश किया है। हमें उन अवामिल की तरफ तवज्जो देना पड़ेगा कि जिसकी वजह से महंगाई हो रही है और उसमें 2 मेजर एस्पेक्ट्स हैं, एक एनर्जी कॉस्ट और दूसरा फ्यूल कॉस्ट, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट। ये ऐसे मामलात हैं कि अगर इन पर तवज्जो ना दी जाएगी तो मुल्क में महंगाई जो है वो किसी सूरत काबू नहीं आएगी। बजट खसारे की बदौलत खौफनाक माशी बहरान सर उठाता नजर आ रहा है। कठपुतली हुकूमत से तवक्कुआत तो रखी नहीं जा सकती। हमें उम्मीद भी यही थी और इन्होंने जो है वो ताजर बिरादरी के लिए तो कुछ भी नहीं किया है और उल्टा जो है वो ट्रांजैक्शन पे 50,000 की ट्रांजैक्शन पे टैक्सेस नए ऐड कर दिए हैं। जी हमने तो न बजट देखा है, न कुछ इधर बैठे होते हैं सुबह से लेके शाम तक। कोई आ जाते हैं काम पे ले जाते हैं तो वो बोलते हैं कितने घंटों का कितना ले। शहरियों का कहना था कि पिछले 1 साल में रिकॉर्ड महंगाई ने गरीबों की कमर तोड़ दी है। हुकूमत बता दे कि अवाम से आखिर किस जुर्म का बदला निकाल रही है। बस 1000-1200 की दिहाड़ी लगती है, 1 दिन लगी 2 दिन न लगी, फिर घर पे बैठे रहते हैं। क्या करें, कौन सुनेगा हमारे। रिक्शा चलाने से 1-2 सवारियाँ मिलती है सारा दिन में, धूप में मर जाते हैं तो वो घर का खर्चा भी नहीं होता। या गैस पवा लो या घर का खर्चा कर लो, एक ही काम होना। माहिरीन का कहना है कि हुकूमत के पास कर्जों की अदायगियों और बजट खसारा दूर करने का ताहाल कोई प्लान नहीं। ये तमाम बोझ अवाम पर मुंतकिल होने का खदशा है।
शुजाबाद में नून लीग आज जलसा मुनाकिद करने जा रही है। मरियम नवाज के इस्तकबाल की तैयारियां मरियम नवाज के लिए 5 तोले सोने का ताज तैयार कर लिया गया है। ताजर मरियम नवाज को 13 लाख रुपए मालियत का ताज पहनाएंगे। अब एक अच्छी खबर शामिल कर लेते हैं कि रूस तेल लेकर जहाज कराची पहुंच चुका है। प्योर पॉइंट नामी ये जहाज 45,142 मेट्रिक टन तेल लेकर पहुंचा है। केपीटी के मुताबिक जहाज को OP2 पर लाया गया है। समुद्री तूफान से पहले जहाज को बर्थ कर दिया गया है। रूस से मजीद तेल पाकिस्तान पहुंचेगा। रूसी तेल हासिल होने के बाद पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमतों में कमी होगी। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अपनी रिहाइश का मॉडल टाउन में अहम बैठक। मुस्लिम लीग नून का मुल्क भर में इंतखाबी मुहिम शुरू करने का फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मरियम नवाज की मुलाकात में ये फैसला किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत पार्टी के गैर रस्मी अहम इजलास में मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज ने शहबाज शरीफ से मुलाकात की है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ और वफाकी वज़ीर राना सनाउल्लाह भी शरीक हुए। इजलास में मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ की खुसूसी हिदायत पर तलब किया गया। सियासी सूरत हाल और आइंदा इंतखाबात के हवाले से मुशावरत की गई। मुस्लिम लीग नून आइंदा इंतखाबात के हवाले से पार्टी बयानिए पर भी तबादला ख्याल कर रही है। NDMA पाकिस्तान ट्वीट NEVC अपडेट के मुताबिक समंदरी तूफान बिपरजॉय समंदरी तूफान अगले 24 घंटों में मजीद शिद्दत इख्तियार कर सकता है। समंदरी तूफान 13 जून तक मुमकिन तौर पर सिंध के जुनूब और जुनूब मशरकी हिस्से पर असरअंदाज हो सकता है। समंदरी तूफान से साहली इलाकों में तेज़ आंधी, तूफानी बारिशें और तूफ़ानी आ सकती है। PTI रहनुमा फ़ारूक हबीब ने वफाकी बजट को मुस्तरद कर दिया। कहते हैं कि वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार के बतौर वज़ीर ख़जाना तीनों अदवार में मईशत तबाह हुई, वो इस ओहदे के लिए गैर मौजू हैं। अपने ट्विटर पैगाम में उन्होंने लिखा कि सिर्फ एक साल में शरह नमू को 6.1% से 0% पर लाकर मईशत को क्रैश कर दिया। रिकॉर्ड महंगाई ने अवाम का जीना 48% अफरात ज़र पिछले 75 सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया। करेंसी मुसलसल गिर रही है। अप्रैल 2022 से अप्रैल 2023 के दरमियान सरकारी कर्जे में 15.6 ट्रिलियन रुपए का इजाफा हुआ। जानबूझकर IMF प्रोग्राम को पटरी से उतारा गया। वज़ीर आज़म के मुशीर अमीर मकाम ने इंकशाफ किया है कि नवाज शरीफ इंतखाबात से पहले पाकिस्तान आएंगे। कहा कि इलेक्शन इसी साल अक्टूबर में होंगे और अगला वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ही होगा। जहांगीर तरीन से कोई खतरा नहीं है। इस हवाले से बोल न्यूज़ के नुमाइंदा नवाब शेर हमें आगाह करेंगे। जी नवाब शेर। मुल्क में सियासी दर्जा हरारत बढ़ता जा रहा है। मेरे साथ इस वक्त वज़ीर आज़म के मुशीर अमीर मकाम साहब मौजूद हैं, उनसे बात करते। सर, इलेक्शन कब होंगे? इलेक्शन इंशाअल्लाह ताला इसी साल अक्टूबर ही में होंगे। तो गवर्नर साहब तो कह रहे कि सूबे के हालात, मुल्क के हालात ठीक नहीं है, तो फिर इलेक्शन अल्लाह खैर करेगा इंशाअल्लाह। दूसरा रास्ता यही नहीं, इलेक्शन होंगे अपने मुकर्रर वक्त पर होंगे। और अच्छा सर, इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ साहब वतन वापस आएंगे इंशाअल्लाह। पाकिस्तान में वो आवाम के साथ ही होंगे। तो अगला वज़ीर आज़म किसको देख रहे हैं? जाहिर बात है नवाज शरीफ साहब को देख रहे हैं। आज उसकी मरियम नवाज के साथ मुलाकात भी है, तो क्या किस हवाले से ये नहीं, मुलाकात तो उसकी घर की बात है और वो तो हर हवाले से हो सकती है, वो अपनी जगह। मगर नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान का जेन्युइन लीडर है। जहांगीर तरीन से कोई थ्रेट्स है? नहीं, उससे क्या थ्रेट होंगे? वो तो पाकिस्तान की आवाम ने देख लिया है कि इस तरह से काम, उसका अपना एक जमहूरी हक है, राइट है, जो भी कर सकता है। मगर हमें थ्रेट किससे नहीं। अमीर मकाम साहब का यही कहना है कि अगली हुकूमत जो है वो नून लीग की होगी और नवाज ठीक है। नवाब शेर हमें आगाह करे थे, शुक्रिया आपका। किसी सियासी जमात और लीडर पर पाबंदी के हक में नहीं। 9 और 10 मई के वाकयात में जिसका जो किरदार है उसे सजा मिलनी चाहिए। जिनसे ज्यादती हुई उसका अजाला किया जाए। नून लीगी रहनुमा जावेद लतीफ़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा इलेक्शन मुकर्ररा वक्त पर होने चाहिए। इलेक्शन के लिए सबको लेवल प्लेइंग फील्ड देने का मुतालबा करते हैं। जावेद लतीफ़ ने कहा कि पाकिस्तान को मुस्तहकम करना है तो कौम को मुकम्मल सच बताना होगा। इस वक्त कौम को मुत्तहिद करने की ज़रूरत है। तो किसी सियासी जमात पे पाबंदी, किसी सियासी लीडर पर पाबंदी किसी को माइनस करने के ना कभी हक में थे ना हैं। 9-10 मई के कोई वर्कर है, कोई लीडर है, कोई सहूलतकार है, कोई क़यादत है,
جس کا جو رول ہے وہ رول کی اس کو سزا ملنی چاہیے. ہم چاہتے ہیں وقت مقررہ پر انتخابات ہوں، مگر یہ میرا نہیں 23 کروڑ عوام کا مطالبہ ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ سب کو دی جائے اور پاکستان پر رحم کرتے ہوئے نواز شریف کو لایا جائے. اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ پچھلے دنوں یا اگلے دنوں ہماری کسی سے ڈیل ہے کہ ہمارے بعد کوئی اور نہیں، کوئی ڈیل نہیں ہے. پاکستان مسلم لیگ نون اپنے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑے گی. استحکام پاکستان پارٹی کے سرپرست اعلیٰ جہانگیر خان ترین اسلام آباد سے لندن روانہ ہو گئے ہیں. وہ دو ہفتے لندن میں قیام کریں گے. جہانگیر ترین کے قریبی ذرائع کے مطابق پاکستان پارٹی کے سرپرست اعلیٰ لندن میں اپنا طبی معائنہ کروائیں گے. انہیں کورونا کے بعد سے مختلف طبی مسائل کا سامنا ہے. جہانگیر ترین کی نواز شریف سے ملاقات ہوگی یا نہیں، اس حوالے سے ابھی کچھ طے نہیں. سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ 14 کھرب کا بجٹ اور 7 کھرب کا خسارہ، یہ خسارہ آخر کیسے پورا ہوگا؟ جب کارخانے نہیں چلیں گے تو محصولات ہوں گے، شفاف الیکشن ہوں گے تو سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہوگا. شیخ رشید نے کہا کہ آٹا، گھی، چینی، بجلی اور گیس زرداری شریفوں اور فضل الرحمان کا مسئلہ ہی نہیں، یہ الیکشن میں کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ پاکستان، ترکی، ایران کے درمیان ریل روڈ نیٹ ورک منصوبہ اہم قدم ثابت ہو سکتا ہے. ترکی کی ٹیکنالوجی اور پاکستان کی افرادی قوت دونوں ممالک کے لیے بہترین مفاد میں ہوگی. ترک ٹی وی کو انٹرویو میں انہوں نے مزید کہا کہ آنے والے 3 سالوں میں باہمی تجارت کو $5 ارب تک بڑھانے کی کوشش کریں گے. حکومت کی طرف سے سپریم کورٹ کو دباؤ میں لانے کی کوششیں جاری. حکومت نے بجٹ پر بحث کے لیے بلائے گئے اجلاس کے دوران ہی چیف جسٹس آف پاکستان اور دیگر ججز کے خلاف ریفرنس تیار کرنے والی خصوصی کمیٹی کا اجلاس منگل کو بلا لیا. مسلم لیگ نون کے رکن قومی اسمبلی بیرسٹر محسن شاہ نواز رانجھا کی سربراہی میں حکمراں اتحاد کی 5 جماعتوں کے ارکان پر مشتمل خصوصی کمیٹی آرٹیکل 209 کے تحت ججز کے خلاف ریفرنس کا ڈرافٹ تیار کرے گی. اور آل پاکستان یوتھ تنظیموں کا جناح ہاؤس لاہور کا دورہ، 9 مئی کے واقعات کی بھرپور مذمت کی. وفد نے کہا کہ پاکستان ہماری ریڈ لائن ہے اور افواج پاکستان ہماری سلامتی اور بقا کی ضامن ہیں. خیبر پختونخوا اور پنجاب میں طوفانی بارشوں نے تباہی مچا دی ہے. چھتیں، دیواریں، درخت اور سائن بورڈ گر گئے ہیں. مختلف حادثات میں 34 افراد لقمہ اجل بن گئے، 150 سے زائد زخمی. نظام زندگی درہم برہم. سب سے زیادہ تباہی بنو میں ہوئی. خیبر پختونخوا اور پنجاب میں طوفانی بارش سے تباہی، چھتیں اور دیواریں گر گئیں، درخت اور سائن بورڈ اڑ گئے. خیبر پختونخوا میں طوفانی بارش اور آندھی سے بڑے پیمانے پر تباہی، چھتیں اور دیواریں تیز ہوا اور بارش کا بوجھ برداشت نہ کر سکیں. تیز ہوا نے درختوں کو جڑ سے اکھاڑ دیا، سائن بورڈ زمین پر آ گرے. سب سے زیادہ اموات بنو میں ہوئیں، جہاں 15 افراد جان کی بازی ہار گئے اور 100 سے زائد زخمی ہوئے. لکی مروت میں 5، کرک میں 4 افراد جان سے گئے. دیائی خان میں خاتون اور بچی چل بسی. سوات میں تیز بارش پانی گھروں اور دکانوں میں داخل ہو گیا. ہنگو، کوہاٹ اور سوابی پشاور میں تیز آندھی اور بارش سے نظام زندگی دھرم بھرم، کئی افراد زخمی ہوئے. خیبر پختونخوا حکومت نے مرنے والوں کے لواحقین کے لیے 10 لاکھ اور شدید زخمیوں کو 3 لاکھ روپے دینے کا اعلان کیا ہے. پنجاب کے علاقے خوشاب، میاں والی اور فیصل آباد میں بھی دیواریں گرنے اور کرنٹ لگنے سے 3 بچوں سمیت 7 اموات رپورٹ ہوئی ہیں. ملکی فضائی دفاع جدت کی جانب گامزن. پاک فضائیہ کا بیڑا مزید مضبوط ہو گیا. بیلجیم سے 7 C-130 ہرکولس طیارے فضائیہ کا حصہ بن گئے. مزید طیاروں کی شمولیت سے C-130 کی تعداد تقریباً 2 درجن ہو گئی. دونوں ممالک میں طیاروں کا معاہدہ 2019 میں ہوا تھا. شمالی وزیرستان میں دہشت گردوں سے جھڑپ میں پاک فوج کے 3 جوان شہید ہو گئے. جوابی کارروائی میں 3 دہشت گردوں کو ہلاک اور 4 کو زخمی کر دیا گیا. واقعے کے بعد علاقے میں دہشت گردوں کی تلاش کے لیے سرچ آپریشن کیا گیا.
شمالی وزیرستان میں دہشت گردوں کی بزدلانہ کارروائیاں جاری. میران شاہ کے علاقے میں دہشت گردوں سیکورٹی فورسز میں جھڑپ ہوئی. جھڑپ کے دوران صوبیدار اصغر علی، سپاہی نسیم خان اور سپاہی محمد زمان بہادری سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے. ISPR کے مطابق فائرنگ کے شدید تبادلے میں 3 دہشت گرد ہلاک اور 4 زخمی ہوئے. ہلاک دہشت گردوں سے ہتھیار اور گولیاں برآمد کی گئیں. علاقے میں ممکنہ دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن کیا گیا. بلوچستان میں کلعدم بلوچ لبریشن آرمی کا حصہ رہنے والے مری قبائل کے وڈیرے فلک شیر مری اور جاوید مری نے ہتھیار ڈال دیے. خصوصی پیغام میں کہا کہ قومی دھارے میں شامل ہو گئے ہیں، بھائی رہا ہو گیا، نوکری بھی بحال ہو گئی. فراریوں کو پیغام ہے کہ دہشت گردی کا راستہ ترک کر دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام وڈیرا فلک شیر گزینی مری شاخ مندانی. پھر 2015 پہ سرنڈر ہو چکا ہوں، قومی ادارے پہ شامل ہو چکا ہوں. ہمارا بھائی بھی رہا ہو گیا، ہمارا جو نوکریاں تھی وہ بھی بحال ہو گئے. ہمارا یہ پیغام ہے، جو ہمارا بھائی ہیں، جو ہمارے دوست ہیں، ہمارے ساتھ رہے ہیں، میں اس کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ برائے مہربانی یہ ہتھیار پھینک دیں، قومی ادارے میں شامل ہو جائیں، اپنا سکون کا زندگی گزاریں، اپنا بچوں کے ساتھ رہیں. گورنمنٹ کا شکر گزار ہے کہ اس نے ہمارے ساتھ یہ تعاون کیا ہے کہ ہم لوگوں کو اپنا وہ جان بخشی کرے، یا جو بھی رعایت کی ہے اس نے ہم لوگوں کے ساتھ کیا ہے. ہمارا پیغام ان لوگوں کے لیے ہے جو پہاڑوں میں بیٹھے ہیں، فراری زندگی گزار رہی ہے. ہم تو ان لوگوں کو پیغام دے رہے ہیں کہ بھائی آ جاؤ نیچے، تاکہ ملک پاکستان کے ساتھ مل کر اپنا حق یہاں پہ بھی ہم مانگ سکتے ہیں. سوشل میڈیا پر کی گئی دوستی مہنگی پڑ گئی. کھاریاں کے نجی ہوٹل میں لڑکی سے مبینہ جنسی زیادتی. پولیس کے مطابق سوشل میڈیا پر دوستی کے بعد ملان ہوٹل کے کمرے میں اسکول ٹیچر سے زیادتی کی گئی. پولیس نے متاثرہ لڑکی کی مدعیت میں زیادتی کا مقدمہ درج کر لیا. متاثرہ لڑکی لالا موسیٰ کی رہائشی ہے اور نجی اسکول میں ٹیچر ہے. لاہور کے علاقوں نواکوٹ اور سندر سے 2 بزرگ شہریوں کی لاشیں برآمد ہوئیں. تفصیلات کے مطابق نواکوٹ اسکیم موڑ چوک کے قریب فٹ پاتھ سے 60 سالہ نامعلوم بزرگ شہری مردہ حالت میں پایا. پولیس کا کہنا ہے کہ متوفی کی شناخت نہیں ہو سکی. سندر کے قریب ملتان روڈ سے 65 سالہ شخص سڑک کنارے مردہ حالت میں پایا گیا. 65 سالہ بزرگ شہری حرکت قلب بند ہو جانے کے باعث جاں بحق ہوا. متوفی کی شناخت محمد اسحاق کے نام سے ہوئی، جو عبدالحکیم کا رہائشی تھا. کارروائی کے بعد دونوں لاشوں کو مردہ خانے منتقل کر دیا گیا. امریکہ کے شہر ڈیلس میں پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان سرفراز احمد کے اعزاز میں تقریب منعقد کی گئی. اس موقع پر بول سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ امریکہ میں کرکٹ کے فروغ پر خوشی ہے. امریکہ میں جب بھی کھیلنے کا موقع ملا تو وہ ضرور کرکٹ کھیلیں گے. میں یہاں پہ آیا ہوں تو میں نے دیکھا کہ ہر شہر میں جو ہے بہت زیادہ جو ہے وہ ہارڈ بال اسپیشلی کھیلی جا رہی ہے، اور آئی تھنک USA کے لیے اچھا ہے. اور یہاں پہ جو ہمارے پاکستانی ہیں یا جو بھی ایشین ممالک کے لوگ یہاں پر موجود ہیں پلیئرس، ان کو بڑی اچھی اپرچونیٹی ہے. یہاں پہ ابھی 2 قسم کی لیگ بھی ہونے والی ہیں، تو آئی تھنک اچھا انیشیٹو ہے USA کرکٹ بورڈ کا کہ یہاں پہ کرکٹ ہو رہی ہے اور اس کو پروموٹ کر رہے ہیں. اور جہاں تک رہی بات کہ یہاں پہ کھیلنے کی، ڈیفینیٹلی جب بھی موقع ملے گا تو ضرور کھیلیں گے. آسٹریلیا نے ICC ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کے فائنل میں بھارت کو 209 رن سے شکست دے دی ہے. بھارتی ٹیم 444 رنز کے ہدف کے تعاقب میں 234 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی. بھارت کی 7 وکٹیں صرف 70 رنز پر گر گئیں. آسٹریلیا کے ناتھن لیون نے دوسری اننگز میں 4 شکار کیے. کاغذی شیر اوول میں ڈھیر. لندن میں آسٹریلیا نے ICC ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کے فائنل میں بھارت کو 209 رنز کے بھاری مارجن سے مات دے دی. ٹیسٹ چیمپئن شپ کے فائنل کے آخری روز بھارتی ٹیم 444 رنز کے ہدف کے تعاقب میں 234 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی. بھارت کی 7 وکٹیں صرف 70 رنز پر گر گئیں. دوسری اننگز میں بھارت کی جانب سے وراٹ کوہلی 49 رنز بنا کر نمایاں رہے، جبکہ اجنکیا ریہانے نے 46 اور روہت شرما نے 43 رنز کی اننگز کھیلی. آسٹریلیا کے ناتھن لیون نے دوسری اننگز میں 4 شکار کیے. اسکاٹ بالنٹ نے 3 وکٹیں حاصل کی. مچل اسٹارک نے 2 اور پیٹ کیمز نے 1 کھلاڑی کو آؤٹ کیا. آسٹریلیا نے پہلی اننگز میں 469 رنز بنائے تھے، جبکہ دوسری اننگز 270 رنز اور 8 کھلاڑیوں پر ڈکلیئر کر دی تھی. بھارتی ٹیم 296 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی تھی. فیصل آباد میں سرکاری طور پر تو مویشی منڈیاں نہ لگائی جا سکی، لیکن بیوپاری نیا موانا کی منڈی میں عید قربان کے لیے خوبصورت جانور لے کر پہنچ گئے ہیں. شہری خریداری کے لیے منڈی میں پہنچ رہے ہیں. شہریوں کا قیمتوں کے حوالے سے کیا کہنا ہے، جانتے ہیں بیورو چیف غلام دستگیر سے، جو خریداروں کے ساتھ موجود ہیں. بتائیے گا غلام. جی بالکل، فیصل آباد میں سونڈی روڈ پر واقع نیاموانا کی بڑی مویشی منڈی کے باہر جو بیوپاری ہیں وہ جانور ان کی جانب سے لانا شروع کر دیے گئے ہیں. ہم نے دیکھا ہے کہ مویشی منڈی میں بچڑے لائے گئے ہیں، بیل لائے جا رہے ہیں، اس کے علاوہ بکرے لائے گئے ہیں، اس کے علاوہ
دمبے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ مختلف رنگت والے جو بڑے بڑے مویشی ہیں ان کی خریداری کے لیے شہری آ رہے ہیں. میرے ساتھ شہری بھی موجود ہیں، خریدار ہیں. سر ریٹس تو بہت ہیں، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کیا کریں. ڈیمانڈ 4-4.5 سے کم ڈیمانڈ ہی نہیں کر رہے، تو ابھی تو فی الحال بہت مشکل ہوا سمجھ میں نہیں آ رہی کیا کریں. ابھی تو کافی دن باقی ہیں عید میں، تو تیاری ہے کہ مل جائیں گے آپ کو جانا؟ ہاں جی کوشش تو ہے، لینے آئے ہیں، گھر سے لینے نکلے ہیں، اللہ خیر کرے مل گیا تو انشاءاللہ ضرور لے کے جائیں گے. مہنگائی کافی زیادہ نہیں، بجٹ میں بھی ریلیف کوئی نہیں ملا؟ بہت زیادہ ہو گئی ہے، سمجھ میں ہی نہیں آ رہی کہ بندہ کیا چیز لے کیا نہ لے. ویپاریوں کا کہنا ہے کہ ریٹ اس لیے زیادہ ہیں کہ ان کی دیکھ بھال کافی انہوں نے کی ہے، ان کا جو خوراک ہے اس پہ اخراجات زیادہ آئے ہیں، جس کی وجہ سے. غلام دستگیر بہت شکریہ آپ کا تفصیلات کے لیے. جنگل نے بچوں کو لوٹا دیا. ایمیزون کے جنگلات میں طیارہ حادثے کے 5 ہفتے کے بعد 4 بچے معجزاتی طور پر زندہ مل گئے. بچوں نے سروائیول کی مثال قائم کر دی. میڈیا رپورٹس کے مطابق معصوموں نے 1 ماہ سے زائد عرصہ جنگلی پھلوں اور شکرکندی کے چھلکے پر گزارا. پانی بھی ڈھونڈ لیا تھا جس کے باعث وہ اتنے عرصے زندہ رہ سکے. زندہ بچنے والے بچوں کی عمریں 4، 9 اور 13 سال ہیں، جبکہ ان میں ایک 1 سالہ بچہ بھی شامل ہے جنہیں طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا. بجٹ 2023-24 کی سب سے بڑی ٹرانسمیشن. بول ایک مرتبہ پھر سب سے آگے. وزیر خزانہ کی بجٹ تقریب کی سب سے بڑی کوریج. 62% عوام نے دیکھا بول کی اسکرین پر. ویلکم بیک ٹو دا بجٹ ٹرانسمیشن. سب سے بڑے پینلسٹ اور رپورٹرز کی بڑی ٹیم نے بجٹ کے لمحے لمحے کی اپڈیٹ سے کیا باخبر اپنی عوام کو. گجرات رضاف میں یوں کہہ رہا ہوں کہ ایک طرف یہ خواہش ہے کہ لوگوں کو ریلیف دی جائے کیونکہ الیکشن سر پر ہے، تو کوئی ایسا بجٹ دے جو پاپولسٹ ہو. کیونکہ بول رکھتا ہے خبر کے ہر پہلو پر نظر. بول ہے سب سے آگے، سب سے پہلے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.